अज़ीज़ मोमिनीन, हमारे लिए आज की अंजील मुक़द्दस लूका रसूल की अंजील उसका 13 बाब 10 से 17 आयत तक। और सब्त के दिन वो किसी इबादत खाने में तालीम देता था, और देखो एक औरत थी जिस पर 18 वर्ष से कमज़ोरी की रूह थी। वो कुबड़ी हो गई थी और बिल्कुल सीधी ना हो सकती थी। यीशु ने उसे देखकर अपने पास बुलाया और उससे कहा, बीबी, तू अपनी कमज़ोरी से छूट गई। और उसने उस पर हाथ रखे और वो उसी दम सीधी हो गई और खुदा की तमजीद करने लगी। तब इबादत खाने का सरदार, इसलिए कि यीशु ने सब्त के दिन शिफा बख्शी, खफा होकर हजूम से कहने लगा, 6 दिन हैं जिन में काम करना चाहिए, बस उनमें आकर शिफा पाओ, ना कि सब्त के दिन। तब खुदावन ने उसका जवाब दिया और कहा, ए रियाकारो, क्या हर एक तुम में से सब्त को अपने बैल या गधे को थान से नहीं खोलता और पानी नहीं पिलाने ले जाता? बस क्या वाजिब ना था कि ये जो इब्राहिम की बेटी है, जिसे शैतान ने 18 वर्ष से बांध रखा था, सब्त के इस दिन बंद से छुड़ाई जाती? और जब वो ये बातें कहता था तो उसके सब मुखालिफ शर्मिंदा हुए, और सारा हजूम उन शानदार कामों से खुश होता था जो उससे होते थे। अंजील मुक़द्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। मसीह खुदावंद में मेरे अजीज़ों, मैं फ़ादर सामल जॉन, सेंट मार्क्स पैरिश, चांदा किला, गुजरांवाला से साल के दौरान 30वें इतवार के सोमवार की रोज़ की तलावतों पर ध्यान व ज्ञान पेश करता हूँ। आज की तलावतें दर हकीकत हमें हमारे ईमान में मजबूत करती और रूह कुदस की हदायत पर चलने की तलकीन करती हैं। आज की पहली तलावत में मुक़द्दस पौलुस रसूल रोमियो की कलीसिया और हम सब को ये पैगाम देते हैं कि रूह जो खुदा की तरफ से हम में बसा हुआ है वो ज़िंदगी देता है। ये रूह ग़ुलामी की रूह नहीं है जो हम में डर पैदा करती है, बल्कि ये ज़िंदगी देने वाली रूह है जो हमें खुदा के फ़र्जंद बनाती है, खुदा के बेटे और बेटियां बनाती है। और इसी रूह के ज़रिए से ही हम खुदा को बाप कहकर पुकारते हैं, और हम इस रूह के ज़रिए से खुदा के बेटे और बेटियां बनकर उसी की मर्ज़ी और उसी की हदायत और उसी के अहकाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगी बसर करते हैं। आज की अंजील मुक़द्दस में हम खुदावंद यीशु मसीह का एक खूबसूरत मोजज़ा सुनते और पढ़ते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह इबादत खाने में सब्त के दिन तालीम दे रहा है, और वहाँ पर एक कुबड़ी औरत जो 18 बरस से इस बीमारी में मुब्तला है, जो झुकी हुई है और खुदा से शिफा हासिल करने की तलबगार है। बाइबल मुक़द्दस में खुदावंद यीशु मसीह के हवाले से जितने भी मोजज़ात हम देखते हैं वो शिफा हासिल करने वाले की अपील से उन्हें शिफा दी जाती है। लेकिन ये मोजज़ा जो खुदावंद यीशु मसीह करते हैं, ये शिफा हासिल करने वाली उस औरत की तरफ से कोई अपीलिंग नहीं है, बल्कि वो खुदा के कलाम को सुनने आई है। खुदा की कलाम की बातें जो है वो सुनने आई है। उसके ज़हन गुमान में भी नहीं है कि ये यीशु, ये उस्ताद जो है ये मुझे आज के दिन शिफा देगा। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह जो है वो
اس کے اندر اتنا رحم ہے، اتنا فضل ہے، اتنی برکت ہے اس کے ہاتھوں میں کہ جیسے ہی وہ اس عورت کو دیکھتا ہے، اس پر ہاتھ رکھتا ہے اور اسے شفا عطا کرتا ہے۔ در حقیقت یسوع کا ترس کھانا اور رحم کھانا عجیب ہے۔ ترس کھانا یا رحم کھانا یہ خدائی صفت ہے، جسے پوپ فرانسس بھی کہتے ہیں کہ رحم جو ہے، کمپیشن از دا لینگویج آف گاڈ، یہ خدا کی زبان ہے اور خدا ہی رحم کرتا اور ترس کھاتا ہے۔ اور جب ہم اس رحم کو یا ترس کو انگلش میں دیکھتے ہیں، کمپیشن یعنی کہ اس انسان کے دکھ میں برابر کے شریک ہونا، اس دکھ کو خود محسوس کرنا کہ وہ شخص کس بیماری میں، کس اذیت میں، کس مصیبت میں مبتلا ہے۔ تو یسوع نے جب دیکھا کہ وہ اتنے برسوں سے اس بیماری میں مبتلا ہے، 18 سالوں سے وہ اس شفا کے لیے در بدر کی ٹھوکریں کھا رہی ہے، خداوند یسوع مسیح اسے شفا دیتے ہیں۔ لیکن جب ہم دیکھتے ہیں کہ اس عبادت خانے میں بہت لوگ ہیں، ہجوم ہے جو یسوع کی تعلیم سننے کے لیے آیا ہے، ان ہجوموں میں، اس ہجوم میں سردار کاہن بھی ہیں جو اس عبادت خانے کا سردار ہے۔ ہجوم میں سے بہت سے لوگ جو یسوع کی تعلیم سن کے لیے آئے ہیں، کچھ یسوع کے معجزات دیکھنے کے لیے، اور کچھ جو ہیں وہ یسوع پر تنقید کرنے کے لیے، کوئی ایسا پوائنٹ دیکھیں جہاں پر ہم یسوع پر تنقید کر سکیں۔ تو جب ہم دیکھتے ہیں کہ جب یسوع نے شفا دی تو سردار جو اس عبادت خانے کا انچارج تھا، سردار تھا، اس نے اٹھ کر کہا کہ یہ 6 دن جو ہیں یہ شفا کے لیے ہیں، سبت کے دن شفا دینا روا نہیں ہے۔ اس نے اس شفا کو، اس معجزے کو جو ہے وہ قبول نہیں کیا، بلکہ اس پر اعتراض کرتا ہے کہ سبت کے دن اس طرح کے کام کرنا روا نہیں ہے۔ اسے اس معجزے پر خوشی منانی چاہیے کہ خدا نے اپنا رحم اور فضل کیا ہے، خدا یسوع مسیح کے ذریعے سے اس عورت کو شفا ملی ہے، لیکن اس نے جو ہے وہ ترجیح جو ہے وہ شریعت کو دی ہے، وہ شریعت کا پابند ہے، اور اس نے انسان سے بڑھ کر شریعت کو ترجیح دی ہے کہ انسان جو ہے وہ اس بیماری سے، اس مشکل پریشانی سے باہر آیا ہے، اسے اس کی خوشی نہیں بلکہ اس کو اعتراض اس بات کا ہے کہ سبت کے دن کیوں خداوند یسوع نے شفا دی۔ تو اس لیے خداوند یسوع مسیح بھی اس کا جواب دیتے ہیں کہ کیا تم اپنے گدھے یا بیل کو پانی پلانے کے لیے نہیں لے کر جاتے؟ تم خود نہیں بدنی محنت کا کام کرتے، تم اس میں کوئی ہچکچاہٹ محسوس نہیں کرتے، لیکن تم حیوانوں کو، جانوروں کو زیادہ ترجیح دیتے ہو، ان کی فکر کرتے ہو، نہ کہ انسانوں کی۔ تو اس لیے خداوند یسوع ہر ایک چیز پر قادر ہے، وہ قادر مطلق ہے، وہ سبت کا بھی مالک ہے، وہ با اختیار تعلیم دیتا ہے۔ تو اس لیے ہجوم جو ہے وہ جو یسوع کی تعلیم سننے کے لیے آیا، اس کے معجزات دیکھنے کے لیے آیا، وہ بڑے خوش تھے کہ خداوند یسوع مسیح نے یہ معجزہ ہمارے درمیان کیا ہے، ہمارے سامنے کیا ہے، اس نے اپنی قدرت، اپنی طاقت، اپنے اختیار کو ہمارے سامنے استعمال کیا ہے۔ تو اس لیے مسیح خداوند میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح ہر ایک چیز پر قادر ہے، وہ سبت کا بھی مالک ہے۔ اس نے یہ معجزہ کر کے اس بات کا جو ہے اعلانیہ اقرار کیا ہے کہ میں ہر ایک چیز پر قادر ہوں، میں سبت کا بھی مالک ہوں۔ تم جو شریعت کو زیادہ ترجیح دیتے ہو، میرے نزدیک انسان جو ہیں وہ زیادہ ترجیح رکھتے ہیں۔ میں اپنا رحم اور اپنا فضل انسانوں کے لیے لے کر آیا ہوں، کیونکہ یسوع کا مشن بھی یہی تھا کہ میں جو رد کیے ہوئے ہیں، پریشان ہیں، جو گمراہ ہیں، جو خدا سے دور ہیں، میں انہیں واپس لے کر آؤں، کھوئی ہوئی بھیڑوں کو اس غلے میں جو ہے وہ دوبارہ شمولیت دلاؤں۔
تو اس لیے خدا کے شکر گزار ہیں کہ خدا نے اپنے بیٹے کو اس دنیا میں بھیجا تاکہ وہ ہمیں نجات بخشے اور ہمیں خدا کی بادشاہی کے وارث ٹھہرائے۔ تو آئیں ہم پہلی تلاوت کے کو مد نظر رکھتے ہوئے اسی روح میں چلیں جو خدا کی طرف سے ہمیں ملی ہے، اور ہم بھی نیک کام کریں، اچھے کام کریں، جس سے دوسروں کی بھلائی ہو اور دوسروں کو اس سے فائدہ پہنچے۔ مسیح ہمارے خداوند کے وسیلے سے آمین۔